ابو تراب ہے ایسی تراب خدا کی آخری حجت سلام کہتی ہے برائے خوشنودی امام زمانہ بلند کر تلاوا صلوات حسین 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 بول رہا ہے حسین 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 بول رہا ہے بیعت کا سوال آیا جو پیش شہ دلگیر نزدیک ہوئی خواب سے جب خواب کی تعبیر لگنے لگی جب داؤں پہ کل نبیوں کی توقیر بولے نہ جسے دیر سے یوں حضرت شبیر خارق کبھی توحید و رسالت نہ کرے گا مجھے جیسا تیرے جیسے کی بایت نہ کرے گا مجھے جیسا تیرے جیسے کی بایت نہ کرے گا تو یزید ازلی ہے میں حسین ابن علی ہوں تو یزید ازلی ہے میں حسین ابن علی ہوں تو کون ہے میں کون ہوں سن ایسی تمفگار تو دین کا منکر ہے میں اسلام کی دستار تو خاک کا پتلا ہے تو میں مرکز انوار تو بھول ناصر کی ہے میں خلق کا شاکار گم کردہ نسب تو ہے تو میں رائے خبر ہوں مر جانا کہ تو بھول میں زہرا کا پسر ہوں مجھے جیسا تیرے جیسے کی بایت نہ کرے گا تو یزید ازلی شام کی تاریکی ہے میں نور مبین ہوں تو سنگ سقیفہ ہے میں کعبے کا نگی ہوں تو تخت پہ بیٹھا ہے تو میں عرش نشین ہوں شیطان کا مکان تو ہے میں جنت کا مکی ہوں تو رج سے سراپا ہے میں خالق کا ولی ہوں تو نسل امیہ میں حسین ابن علی ہوں مجھے جیسا تیرے جیسے کی بایت نہ کرے گا تو یزید ازلی ہے میں حسین ابن علی ہوں تو یزید ازلی ہے میں حسین ابن علی ہوں میں اعلیٰ تو کم ذات ہے یہ بات سمجھ لے میں فتحاں ہوں تو مات ہے یہ بات سمجھ لے یہ بات الگ بات ہے یہ بات سمجھ لے میں دن ہوں تو رات ہے یہ بات سمجھ لے یہ بات سمجھ لے کہ میں توحید کی جاؤں تو رزق جہنم کا میں سردار جناؤں مجھے جیسا تیرے جیسے کی بایت نہ کرے گا تو یزید ازلی ہے میں حسین ابن علی ہوں تو یزید ازلی ہے میں حسین ابن علی ہوں اے تیرا نجس جسم تو شیطان کی صورت پیکر ہے میرا سورہ رحمان کی صورت تو پیدا ہوا ہے ابو سفیان کی صورت اترا ہوں محمد پہ میں قرآن کی صورت سب لوگ نبوت کا ثمر کہتے ہیں مجھ کو تو جہل ہے اور علم قدر کہتے ہیں مجھ کو مجھے جیسا تیرے جیسے کی بایت نہ کرے گا تو یزید ازلی ہے میں حسین ابن علی ہوں تو یزید ازلی ہے میں تو جس میں پلا وہ ابو سفیان کا گھر ہے میں جس میں رہا حضرت عمران کا گھر ہے جو گھر ہے تیرا اصل میں شیطان کا گھر ہے گھر میرا محمد کا ہے قرآن کا گھر ہے تطہیر نپائی ہے طہارت میرے گھر میں ہر لمحہ برستی رہی لعنت تیرے گھر میں مجھے جیسا تیرے جیسے کی بایت نہ کرے گا تو یزید ازلی ہے میں حسین ابن علی ہوں تو یزید ازلی ہے میں حسین ابن علی ہوں کیا دین کی خدمات تیرے ہاتھ پہ رکھ دوں اسلام کی ہر بات تیرے ہاتھ پہ رکھ دوں
कुरान की आयत तेरे हाथ पे रख दूं, तू कहता है मैं हाथ तेरे हाथ पे रख दूं, अरे जुर्म सकीफा है तेरी जात के ऊपर, कुल नबियों का है हाथ मेरे हाथ के ऊपर, मुझे जैसा तेरे जैसे की बायत न करेगा तू यजीद जलील। तलब करती है तनवीर से बायत, तू मांगता है कातिब तकदीर से बायत, हैरत है तलब करता है शब्बीर से बायत, रख याद के दामन तेरा खाली रहेगा, तू मांगने वाला है सवाली ही रहेगा, मुझे जैसा तेरे जैसे की बायत न करेगा तू यजीद अजली है। मैं हुसैन इब्न अली हूँ तू यजीद अजली है, मैं हुसैन इब्न अली हूँ, कर गौर जरा आला नसब तू है कि मैं हूँ, कर गौर जरा शान अदब तू है कि मैं हूँ, कर गौर जरा फख्र अरब तू है कि मैं हूँ, ये सोच के खिलकत का सबब तू है कि मैं हूँ, खालिक का जो मकसूद नजर में नहीं होता, दुनिया ही नहीं होती अगर मैं नहीं होता, मुझे जैसा तेरे जैसे की बात ابن الحسن صلوات علیہ و علی آبائہ فی حاضر سات و فی کل سا ولیم و حافظ و قائد و ناصر و دلیل و عینا حتی تسکنہ ارزکتا و تمتعو فیہا طویلا یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ السلام، اکشف کربی بحق اخیک الحسین علیہ السلام۔ بلند صلوات سب سے پہلے تو تمام مومنین کو میری طرف سے آج، کیونکہ آج کا دن کی نسبت ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میرے مولا و آقا کے نزول کا دن ہے، آج کا نزول کا دن آپ سب کو مبارک ہو۔ یہ شعبان کا مہینہ صرف ایک قرآن نہیں نازل ہوا، شاہ جی قرآن ناطق ہو یا صامت نازل ہی ہوتا ہے، اس مہینے میں تین شعبان، چار شعبان، پاک سیدہ طاہرہ جناب صلی اللہ محمد اللہ میرے پاک سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، شہزادہ قاسم علیہ السلام، شہزادہ علی اکبر علیہ السلام، اور میرے مولا و آقا قائم آل محمد ان کا نزول مبارک ہو۔ سب سے پہلے ایک چھوٹی سی بات کر لوں شروع کرنے سے پہلے، اجازت شاہ جی، میں نے مولا کا بڑا ہی کرم ہے میرے پہ، یورپ کے کئی ممالک میں میں نے ذکر محمد والے محمد کیا ہے، لیکن مجھے جو مزہ یہاں پہ آیا ہے وہ کہیں نہیں آیا۔ آپ جتنی محبت اور پیار سے آپ سنتے ہیں، جو ولا آپ کے اندر ہے، دعا ہے